آپ سب پر ہماری فیملی کی طرف سے سلامتی ہو میرا نام جبار ہے اور میں رشی فیملی کا ایک ممبر ہوں آج جمعے کا دن ہم ہماری طرف سے آپ سب کو مبارک ہو ہماری اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ وہ اسی طرح اپنی رحمتیں اور نعمتیں ہم سب پر نازل فرماتا رہے آج کے ٹاپک پر جانے سے پہلے ہم ایک سوال اپنے بیٹے کا جو آج انہوں نے ناشتے کے میز پر ہمارے ساتھ کیا وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے ناشتہ کے, ناشتے کے دوران وہ ہم سے پوچھتے ہیں سنائیے بابا جان آپ کا یوٹیوب کا چینل پرورش کیسا چل رہا ہے کتنے سبسکرائبر ہو گئے ان کے سوال کے جواب میں ہم ان کو گن کر ایک دو تین اور چار بتاتے ہیں ہمارا جواب سن کر وہ تھوڑا سا مسکراتے ہیں ہم ان کو وائی فائی کرتے ہیں اور ساتھ ہی ہم دونوں ناشتے میں مصروف ہو جاتے ہیں اپنا چینل پرورش کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور کمنٹس میں ہماری ویڈیو کے بارے میں بھی کمنٹس کیجئے گا اور اگر آپ کا کوئی ایکسپیرینس آپ نے شیئر کرنا ہے تو ہمارے ساتھ پلیز لازمی شیئر کیجئے گا ہم دوسروں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کر سکتے ہیں آئیے چلتے ہیں آج کے ٹاپک کی طرف ٹاپک ہر دوسرے بچے کی کہانی ہے ہمارے یہ آج آج کا ٹاپک ہمارے دوسرے بیٹے ہمارے چھوٹے بیٹے کی کہانی ہے جس میں وہ اپنی ناک میں انگلی ڈالتا ہے اور اس میں سے جو غدود ہے اس کو میں ہم غدود ہی کہہ سکتے ہیں کیونکہ میں نے یہ ایکسپیرینس شیئر کرنے سے پہلے انٹرنیٹ گوگل پہ سرچ کیا تو مجھے کوئی ایسا مناسب لفظ اس کا نہیں ملا البتہ انگلش میں اس کو سناٹ بال بھی کہہ سکتے ہیں تو وہ اس کا نکالنا اور خالی نکالنا نہیں بلکہ اس کو کھانا اور پھر دیکھیے ہم آپ کے ساتھ ایکسپیرینس شیئر کریں گے کہ کیسے ہم نے ان کی پیرنٹنگ کی اس عمل کے بارے میں ہمارے بیٹے جب یہ عادت شروع کرتے ہیں تو ہماری فیملی کے دو ممبران سخت قسم کی سختی کرتے ہیں اور ان کو سختی سے یہ کہتے ہیں کہ یہ گندی چیز ہے یہ چیز آپ نہیں کھا سکتے حالانکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بالکل نیچرل عمل ہے کیونکہ ہمارا چھوٹا بیٹا محمد ریان ابھی بڑا ہو رہا ہے وہ چیزوں کو ڈسکور کر رہا ہے اس عمر میں بچہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو آبزرو کرتا ہے اور ہو سکتا ہے بلکہ کنفرم ہے کہ اس کے ارد گرد کے ماحول میں لوگ ناک میں انگلی ڈالتے ہوں اور اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں یہ ان کا عمل ہے لیکن ہمارے بیٹے نے اس کو ناک میں انگلی ڈالنے کے بعد اس کے اندر جو غلازت نکلتی ہے اس کو کھانا شروع کر دیتا ہے اس فطری عمل کے جواب میں جو ایک طرف کی پرورش ہے وہ ڈانڈ بٹ ہے وہ سختی ہے سختی سے روکنا ہے اور بار بار اس کو اس چیز کا احساس ہمارے چھوٹے بیٹے کو اس چیز کا احساس دلانا ہے کہ یہ گندی حرکت ہے یہ نہیں کھائی جاتی اس کے جواب میں ہمارا چھوٹا بیٹا ڈیفنسیف پوزیشن میں آ جاتا ہے اور وہ اس چیز کو زیادہ سے زیادہ اس عمل کو دہرانا شروع کر دیتا ہے خصوصاً صبح کے ٹائم اسکول جانے سے تھوڑا سا پہلے اور اس انتظار میں کہ اسکول کا ٹائم ہو جائے وہ صوفے پہ بیٹھ کے مزے مزے سے مزید گہرائی سے انگلی کو اندر ڈالتا ہے اور دکھا دکھا کر اس کو کھانا شروع کر دیتا ہے یہ جھگڑا ہمارے گھر تقریباً تین سے چار مہینے اسی طرح چلتا رہا جہاں پر ایک جو گروپ ہے وہ دوسرے کو سمجھاتا رہا سختی کے ساتھ بار بار ڈانڈ بٹ کے ساتھ اور ان آرگومنٹس کے ساتھ بھی بعض اوقات کہ یہ کیسی حرکت ہے لوگ دیکھ کر کیا کہیں گے یہ کیسی پرورش ہو رہی ہے ان دو تین تین چار مہینے کے لڑائی جھگڑے کے بعد جب ہمارے وہ دو ممبران اس چیز کو سمجھ جاتے ہیں کہ ہمارے بیٹے محمد رایان نے یہ عادت شاید خود ہی چھوڑنی ہے وہ تنگ ہو جاتے ہیں آخر میں اور وہ اس کو ڈانڈ ڈبٹ کرنا ختم کر دیتے ہیں اسی عرصے میں جب ہم اس ہم اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ سکول جاتے ہیں تو ایک ہفتے ڈیڑھ ہفتے سے ہم نوٹ کرتے ہیں ہم آبزرو کرتے ہیں یہ بات کہ ہمارے بیٹے نے ناک میں انگلی ڈالنا بند کر دی ہے ایک دن ایک صبح ہم اپنے بیٹے کے ساتھ اس کے ساتھ سکول جاتے ہوئے راستے میں اس سے یہ سوال کرتے ہیں کہ بیٹا آپ نے ایک ڈیڑھ ہفتے سے ناک میں انگلی نہیں ڈالی کیا وجہ ہوئی ہمارا بیٹا ترنت ہمیں جواب دیتا ہے پاپا وہ ہماری کلاس میں ایک لڑکا ہے نا سیمن وہ بھی ہماری طرح اسی طرح ناک میں انگلی ڈال کے تو وہ کھا رہا تھا تو ہم نے اس کو کہا کہ یہ لے ہماری عادت تمہیں پہنچی بس ہم نے اس کو اپنی عادت دے دی اور ہم نے یہ عادت چھوڑ دی آپ یقین کریں میں اس کا جواب سن کر آج بھی ہنستا ہوں کہ دیکھیے کیسے بچے اپنی عادت کو جو کہ ہمارے لیے بری اور ان کے لیے نیچرل وہ چھوڑ دیتے ہیں کچھ عرصے بعد آج ہم بھی اسی بچپن میں سے گزرے ہیں آج ہم میں سے بھی کوئی وہ ناک میں سے انگلی اگر ڈالتا بھی ہے تو ٹیشو کا استعمال کرتا ہوگا کسی کپڑے کا استعمال کرتا ہوگا لیکن کھاتا نہیں ہوگا تو یہ نیچرل عمل جو ہے یہ بچوں کو بچوں میں ہوتا ہے ڈسکوری کا اس کو سختی کے بجائے اگر آپ تھوڑا سا برداشت تھوڑی سی اس میں پیچھے ہٹ کے اس کو صرف observation لیول پہ اگر رکھیں تو یقین کریں کہ اس کے آپ کے لیے بہتر نتائج آپ کے لیے اور بچے کے لیے بھی دونوں کے لیے بہتر نتائج نکل سکتے ہیں ہمیں اس عمل میں کوئی خاص پیرنٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی بلکہ جب وہ خاموشی والے لیول پہ آیا جب اس نے دیکھا کہ اب ماحول ٹھنڈا اور بہتر ہو رہا ہے تو پھر اس نے بھی کچھ سوچا ہوگا اپنے ذہن میں اور خود اس نے فیصلہ کیا ہوگا کہ یہ عادت میں سیمن کو دے دیتا ہوں اور میں خود کو روک دیتا ہوں ہمارے امید ہے کہ ہماری اس ویڈیو سے آپ مستفید ہوں گے آپ کے ساتھ بھی اگر اس طرح کا کوئی پیرنٹنگ ایکسپیرینس ہے تو وہ ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا اگلے پیرنٹنگ ایکسپیرینس تک کے لیے ہم سب کی طرف سے اللہ حافظ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہم سب کے بچوں کا حامی